आपका पढ़ने वाला, सुनने वाला, जो कुछ इसमें लिखा उस पर अमल करने वाला मुबारक है। मुबारक है। आज हम इस पॉइंट के ऊपर डिस्कस करेंगे। मैं किसी भी वाक्य के ऊपर नहीं पढ़ा, सिर्फ मैं एक चीज़ के ऊपर आप लोगों को लेकर चाहता हूँ। की आयत है पहला सैमुएल और उसका 7वां बाब में 17वां बाब, उसमें ये खूबसूरत आयत है, हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है और बात मानना भेड़ों की चर्बी चढ़ाने से बेहतर है। अब ये जो हुक्म मानना सम टाइम ऐसा होता है, मैं आप लोगों को कहता हूँ कि आप मेरी बात मानो। मिसाल के तौर पर खुदा ने एक काम की 10 कमांडमेंट्स की बात करें, 10 हुक्मों की, पता है 10 हुक्म कौन से? वो नहीं कौन से? पहला हुक्म कौन सा? अच्छा, और दूसरा कौन सा? तीसरा? अब हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। अब मिसाल के तौर पर आप चर्च के अंदर कुर्बानी चढ़ाते हो या आप अपने घर के अंदर कोई कुर्बानी चढ़ाते हो और आप बाइबल की बात यानी खुदा ने जो हुक्म दिया है कोई नहीं मानते, तो वो आपने जो कुर्बानी चढ़ाई, आपने एक बड़ी इबादत का एहतमाम किया, वो फिर आदम के बेटे कायन और हाबिल ने जो कुर्बानी की उसमें से कबूल कौन सी? हाबिल की, क्योंकि हाबिल नियत अच्छी से लेकर आया, वो ईमान के साथ आया, हसद नहीं था उसमें, हम उसके अंदर ये नहीं था कि मैं दिखावा नहीं। मोस्ट ऑफ द टाइम हमारा दिखावा होता है। हमने चर्च में इबादत है 10,000 रुपये, तो चर्चों ने 10 साल फिर वहाँ पे चीज़ उठों के में आया, मैं जा सकता है चेयरमैन साहब के पास लाइक पास्टर साहब ने कहा कि नॉलेज में 10,000 का बीज हो, तो क्या हो गया? दिखावा हो गया, और वो मैंने कुर्बानी चढ़ाई। कुर्बानी हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। अगर मैं 10,000 नहीं देता तो लेकिन मैं खुदा के हुक्मा में मानता हूँ, खुदा ने जैसा मुझे बोला मैं वो कर रहा हूँ, तो फिर क्या ज़्यादा बेहतर है? हुक्म मानना। हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है, कोई एक चीज़ होती है ना, असी कहते हैं मैं तो सारी बातें मानता, तो यहाँ पर बात हो रही है, हम ना, मैं अपने माँ बाप की बात भी जानता हूँ, तो मैं कहता हूँ यार मैं सारी बातें मानता हूँ, हाँ चल वाली गल लेना ऐ मेरे को नहीं होती, तेरी खैर। मिसाल के तौर सारे ठीक काम कर रहे हो, एक काम जो ना वो कि असी भैड़ा कर रहे हैं, असी कहने ठीक है खैर। तराजू के अंदर पलड़ा जब ऐसे रखेंगे तो ज़्यादा होंगे, तो एक जड़ा खराब होएगा वो वजह तो ज़्यादा लाभ, हम वो एक वजह मैंने जब 2000 नहीं लगाएगा। मिसाल तौर पर ऐसी सोचते हैं पलड़ा है ना, तराजू है, इसके अंदर बात होते हैं, तो मैं कहता हूँ इसमें एक बुराई है और ये 9 अच्छाइयाँ हैं, लेकिन एक ही बुराई है ना, है ज़्यादा है थोड़ा, इसलिए मैं पास हो गया। ऐसा होता है ना, परसेंटेज 100 में से 90% पास, ये मेरी सोच है।
غلط. ہم کہتے ہیں جزوی طور پر ہم بات نہیں مان. جزوی یعنی کہ سلیکٹڈ. اس کی ایک ہی بات کو نہیں مان رہے, ویسے ساری گلا ماننے. ہم کہتے ہیں کہ ماں باپ نے جتنے بھی حکم بولے میں سارے حکموں کو مانتا ہوں. ایک ہی ہے نا جڑا نہیں مانتا. ایک تو ایک نہیں مانا تو کیا ہوگا, 9 تو ماننی ہے نا بات. تو اس لیے میں پاس ہو گیا. لیکن ایسا نہیں ہے. کلام میں لکھا ہے کہ بتھیرے اول آخر ہو جائیں گے جڑے سوچتے نا میں 9 اچھائیاں کتنی ہیں, ایک ہی میرے سے پیڑے گا نا چل خیر. تو وہ جو ایسا سوچتے ہیں وہ غلط سوچتے ہیں. وہ ایک جو برائی جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں نا ایک برائی ہو بھی گئی تو خیر ہے, وہ ایک برائی بھی اس کو دوزخ کے اندر لے گئی. جزوی طور پر بھی اگر کوئی انسان ایک بات کے اندر بھی نافرمانی کرتا ہے تو وہ نافرمان ٹھہر رہا ہے. اسی جڑے سوچ رہے ہیں کہ میں زندگی سے بڑا وفادار, میں زندگی میں بہت وفادار ہوں, میں خدا کے ساتھ چلنے والا ہوں, میں نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا, میں نے کبھی کوئی برائی نہیں کی. میں پہلی چیز ہمارے ذہن میں ایک چیز آتی ہے, سب سے پہلے میں چرچ جاتا ہوں. دوسری چیز ہدیہ دیتا ہوں. تیسری چیز بیعتی دیتا ہوں. چوتھی چیز روزہ رکھتا ہوں. پانچویں چیز بیواؤں کا حق دیتا ہوں. چھٹی چیز پرستش کرتا ہوں. اگر یہ ساری چیزیں ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں یہ رسوماتی چیزیں, یہ رسمیں. چرچ جانا رسم ہے, ہدیہ دینا یہ رسم چلتی ہے, یہ رسم چلتی ہے. روزہ رسم, پرستش کرنا اسلام سے آپ کرتے ہیں اسپیشل فور یور سیف. ہم کتنی فرما برداری کریں. یہ تو ہمیں کھائے نہیں چل جانا, یہ تو ہمیں کھائے نہیں ہدیہ دے, یہ تو ہمیں دائیں نہیں دیکھ گئی, یہ دائیں الگ ہوتا ہے. روزہ رکھا, بیواؤں کا پرستش کرنا, دس از ناٹ حکم. یہ تو رسوماتی کام ہے جو ہم نے کرنے کیونکہ وہ خداوندوں کا خداوند اس نے ہمیں بنایا ہے, ہم نے اس کی پرستش کرنی ہے. ہمیں ماں باپ جو ہمیں پالتے ہیں ہم ان کا احترام کرتے ہیں, اسی طرح خدا نے ہمیں بنایا. تو ہم یہ ساری چیزیں رسومات کے طور پر کر رہے ہیں. وٹ وی آر ڈوئنگ, ہم کیا کرتے ہیں جزوی طور پر اگر ایک چیز ہم کہتے ہیں کہ یہ نہیں کیا تو کیا ہو جائے, کیا اثر نکال دیں, تو ہم کہتے ہیں کہ ایک کام کرنا ہے کچھ بھی خراب نہیں ہے, لیکن یہ ہماری سوچ ہے غلط. ایک بھی کام ہمیں نافرمان بنا دے اور ایک بھی فرما برداری, ایک بھی بات مانی جانا وہ ہمیں کیا کر دیتا ہے, فرما بردار بنا دیتا ہے. اب آپ کے اندر یہ بات ہے کہ آپ فرما بردار بیٹے ہیں یا نافرمان بیٹے ہیں. حکم ماننا, ہم باقی سب اچھے کام کرتے ہیں, ہم ہیکل میں تو آتے ہیں سارے جانے, لیکن ہم جزوی گناہ کرتے ہیں. جزوی طور پر نافرمانی. اگر آپ کے اندر ایک نافرمانی ہے, آپ نافرمان. باپ کو نا اپنی اولاد کی بچہ اس کا بڑا فرما بردار ہوتا ہے. اور ایک تو انہوں غلط بات لگتی نا ٹانٹ مار در تک اندر چلتا پہنچ میری نظر. ٹھیک ہے, اپنی زندگی کے اندر بھی ایسے کرنا ہے کہ آپ جزوی طور پر نافرمان نہ ہو. حکم بھی ماننا ہے, کہنا بھی ماننا ہے. تو یہی آج کا لیسن ہے, حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر. خوش ہو, یہ میں نے تکڑی اس لیے بنائی تھی, ایک برائی ہے 9 اچھائیاں. وہ جو سمجھتا ہے کہ چل ایک پیڑا کام کر بھی لینا, اکثر لوگ وہ ایک جزوی نافرمانی وہ انسان کو کیا بناتی ہے,
نافرمان بنا تو وہ نافرمانی اس کو خدا کی حضوری سے آؤٹ بھی کرا دو. جزوی نافرمان بھی بننا بلکہ کہنا میں ساری باتیں مانوں خدا کی, ایک بھی نہ چھوڑوں, ساری مانوں. تو یہ جزوی نافرمان نہیں بننا بلکہ فرما بردار بیٹے اور بیٹے ہیں. خداوند آج اس کلاس کے وسیلہ سے, اس تعلیم کے وسیلہ سے, اس بائبل مقدس پر جو آپ نے سنا ہے, سیکھا ہے, سمجھا ہے, اس کی وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت ہے. آیت کو یاد رکھنا ہے, حکم ماننا قربانی چڑھانے سے